लेकिन जिन लोगों ने यूके में हंगामे बर्पा किए थे, तोड़ फोड़ की थी, उनको सजाएं देने का अमल शुरू हो गया है और अब तक तकरीबन 10 से ज़ायद लोगों को सज़ा दे दी गई है और उनको जेल भेज दिया गया है। जी हाँ, ये बिल्कुल ताज़ा तरीन खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि यूके के हालात, जो कि वहाँ के वाइट फार्म दाएं बाजू जमात के जो कारकुन थे, रिफॉर्म्स यूके सियासी पार्टी के जो कारकुन थे, जिन्होंने एक जाली खबर को बुनियाद बनाकर मुसलमानों और ख़ास तौर पर असाइलम सीकर्स को टारगेट करते हुए अपने ही मुल्क की इमारतें जला दी, पुलिस पर पथराव किया और बहुत सारे पुलिस वालों को जख्मी कर दिया। 500 से ज़ायद लोग इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं, जिनमें से दिन ब दिन जो है ना रोज़ाना की बुनियाद पर अदालतें उनको सज़ाएँ दे रही हैं। ये है जज़ा और सज़ा का अमल। अगर ऐसे जो है ना सज़ाएँ देने का अमल तेज़ रफ्तार से जारी हो तो मुल्क में ना सिर्फ अमन व अमान होगा, कोई भी मुल्क हो, बल्कि वहाँ पर बदअमनी भी लोग सोच समझ कर करेंगे। अगर आप यही देखें कि हमारे मुल्कों में अगर कोई सियासी जमात के कारकुन इस तरह की हरकतें करते हैं तो उसको हाथ डालना, फिर उनको गिरफ्तार करना, साथ ही मुजाहरे शुरू हो जाते हैं कि हमारे सियासी कारकुनों को रहा किया जाए। और अगर उनको अदालत सज़ा भी देती है तो उससे जो हायर अथॉरिटी अदालत है, यानी कि अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सज़ा देती है तो जो उससे ऊपर वाली अदालत होगी वो सज़ा को फौरी तौर पर कालअदम करार दे देगी, स्टे दे देगी। इस तरह जो मुल्ज़मान हैं उनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाता। यही सबसे घटिया सिस्टम जज़ा और सज़ा का हमारे मुल्कों में है, जिसकी वजह से यहाँ पर ना लॉ एंड ऑर्डर है, ना कोई ऐसी सिचुएशन है कि जिससे लोगों को कंट्रोल किया जा सके। ये रिसेंट आप सब जानते हैं कि यूके में 3 बच्चियों को मार दिया गया और वो मारने वाला भी कोई मुसलमान नहीं था, ना ही वो पाकिस्तानी था, ना ही कोई देसी था। रवांडा से उसके पेरेंट्स का ताल्लुक था और वो खुद यूके में पैदा हुआ था, लेकिन उसने अपने ज़ाती फेल की बिना पर 3 बच्चियों को छुरी से मार दिया और 8 को ज़ख्मी कर दिया। पुलिस ने पकड़ लिया। उसके बाद अफवाह साज फैक्ट्रियाँ जो कि पूरी दुनिया में होती हैं, जाली खबरें फैलाने वाली, उन्होंने फैला दिया कि जी वो मुसलमान था और वो तो किसी के ज़रिए आता, हालांकि दोनों चीज़ें गलत थी। और उसके बाद फिर जनाब वहाँ पर जो मुतअस्सब पसंद लोग हैं, वाइट फार्म लोग हैं, उन्होंने हंगामा बर्पा कर दिया। हुकूमत मिन्नतें करती रह गई कि भाई ऐसा नहीं है जो आप समझ रहे हैं, वो मुसलमान नहीं था, आप क्यों मस्जिदों पे हमला कर रहे हैं, वो पनाहगज़ी नहीं था, आप क्यों असाइलम सीकर्स के सेंटर्स पर हमला कर रहे हैं। लेकिन किसी ने एक नहीं सुनी, क्योंकि उनका एजेंडा कुछ और था। उनका एजेंडा वाकई वो समझते थे कि वो मुसलमान नहीं है वो, और ना ही कोई असाइलम सीकर है, लेकिन वो इसको बुनियाद बनाकर मुल्क में अफरा तफरी का आलम पेश करना चाहते थे। जो नई हुकूमत केस स्टार्मर की आई है, उसका हनीमून पीरियड था, 1 महीना उसको हो गया और उसके साथ ही वहाँ पर जो है ना ये हंगामे शुरू करके उसको डिस्टेबलाइज करने की एक नाकाम कोशिश थी। लेकिन उसके साथ ही वहाँ के वज़ीर आज़म ने बड़ा दानिशमंदी का सबूत देते हुए मुस्लिम कम्युनिटी को भी यकीन दिलाया कि हम आपकी जो मजहबी इबादत गाहें हैं उनको भी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, आपकी जान व माल का भी हिफाजत करेंगे, और जो लोग मुल्क में बदअमनी फैलाना चाहते हैं उनको भी कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। और वहाँ की अदालतें भी, जिनको सैल्यूट करने को दिल करता है, उन्होंने विदिन 1 वीक तमाम अफराद के चलान सामने रख के उनको सजाएँ देने का अमल शुरू कर दिया है। खा किसी की उम्र 30 साल है या 62 साल है, उन सब को उन्होंने जेल भेजना शुरू कर दिया है। और बाहर की अदालतों में अगर आपको कोई भी जज सजा सुना देता है तो इसका मतलब है कि वो फैसला आ गया है। उसका ये मतलब नहीं कि जी बूटे ने सजा सुनाई और रशीद ने कहा नहीं जी जाओ कार इन्हें छाड़ दो, गुड टू सी यू। ऐसा वहाँ नहीं होता, ठीक है ना। वहाँ पे जो भी काम करेंगे आपको उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। अभी रिसेंटली यूके की जानिब से एक और ख़बर आपके साथ शेयर करते हैं कि जो होम ऑफिस ने आर्जी अदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं, उनमें ये बताया गया है कि यूके में वीज़ा अप्लाई करने वालों की तादाद में खातरखा कमी पेश आई है। पिछले 1 साल का अगर उन्होंने डाटा निकाला, उन्होंने कहा कि जुलाई तक पिछले साल 1,41,000 लोगों ने वीज़े के लिए अप्लाई किया था। अभी जो तादाद है वो सिर्फ 91,000 रह गई है, यानी कि बहुत ज़्यादा तादाद में यूके जाने वालों की तादाद में कमी आई है। उसकी वजह मुख्तलिफ हो सकती है। कुछ यूके की नई जो पुरानी हुकूमत थी, ऋषि सुनक की कंजर्वेटिव पार्टी, उन्होंने काफ़ी सख्तियाँ कर दी थी। आखिरी साल जो उनकी हुकूमत का था उसमें काफ़ी सख्तियाँ की गई थी। स्टडी वीज़ा के वाले से काफ़ी सख्तियाँ की गई थी। स्टूडेंट अपने स्पाउस को, अपनी बेगम को नहीं बुला सकता था अनलेस के उसके लिए PhD या कोई हाई डिग्री का स्टूडेंट ना हो। वरना पहले ये था कि कोई भी स्टूडेंट अपनी बेगम को यूके बुला सकता है, या अगर बेगम यूके पढ़ रही है तो अपने हस्बैंड को बुला सकती थी। ऐसा ख़त्म हो गया। इसके साथ साथ उन्होंने कंजर्वेटिव पार्टी ने एक और सख्ती कर दी कि जो यूके में लोग वहाँ पे मुकीम हैं, वर्क राइट्स उनके पास मौजूद हैं, वहाँ की उनके पास परमानेंट रेजिडेंसी है, और वो अपनी बेगम को पाकिस्तान, इंडिया या गैर मुल्कों से बुलाना चाहते हैं तो उसके लिए 18,500 पाउंड जो है ना उनकी सालाना इनकम होनी चाहिए थी। कंजर्वेटिव ने उसको भी तकरीबन 30,000 पाउंड के लगभग कर दिया।
کہ اتنی ہونی چاہیے. یہ بھی ایک ڈبل اضافہ تھا جو کہ غیر ملکیوں کے لیے بڑی ایک تکلیف دہ سچویشن تھی. اس سے بھی باہر جانے والے جو بیگمات ہیں یا شوہر ہیں ان کی تعداد میں کمی آئی. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو کہ وہاں پر بہت زیادہ تعداد میں جو ایج کیئر ہاؤسز ہیں, صحت کا شعبہ ہے اور جو اس طرح کے سروسز والے شعبے ہیں, وہاں پر انہوں نے جابز ویکینسیز اوپن کی, لیکن جال سازی کے ساتھ لوگوں نے وہاں پر پہنچنا شروع کر دیا اور پہنچ گئے. بہت سارے لوگ اپنی جمع پونجی انہوں نے گنوائی, ایجنٹوں کو پیسے دیے اور فیملی کے ساتھ باہر چلے گئے. وہاں گئے تو وہاں جاب بھی نہیں تھی اور ان کے لیے کوئی کام کا موقع بھی نہیں تھا. اس سے یہ ہو گیا کہ جو یو کے کی اکانومی ہے نا وہ ڈاؤن ہونا شروع ہو گئی. وہاں پہ جابز کا کرائسس آ گیا. وہاں پر جناب آپ کو جنسی استحصال کا سامنا کرنا پڑا. ایک جاب اگر ایک دن کے آپ کو 10 پاؤنڈ کی جاب ہے تو آپ کو 5 پاؤنڈ پر کام کرنے کے لیے مجبور کیا جاتا رہا اور لوگ کرتے رہے. ان کا مطلب یہ تھا کہ کسی طریقے سے کچھ آئے گا ہی نہ. تو یہ ساری صورتحال نے ایک افراتفری کا عالم پیدا کر دیا پورے یو کے میں. اس کے بعد پھر وہاں پر کچھ سالوں سے جب یہ صورتحال پیدا ہوئی تو جو سفید فام لوگ تھے, جو اینٹی ملٹی کلچرل تھے, جو کہ مل جل کر رہنے کے عادی نہیں ہیں یا وہ چاہتے نہیں ہیں کہ ہمارے ساتھ غیر ملکی آ کے اس ملک میں رہیں, انہوں نے جناب ایک نیا منشور, نیا ایجنڈا اس پہ کام شروع کر دیا. اور انہی کی اس خواہشات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہاں کی جو سیاسی جماعتیں ہیں جن میں یو کے ریفارمز ہے, اس نے جناب اپنا ایجنڈا ہی بنا لیا کہ ہم برسر اقتدار آ کے غیر ملکیوں کی تعداد کو بھی کم کر دیں گے, ان کو پی آر بھی کم دیں گے, ان کے لیے سختیاں کر دیں گے تاکہ یہ لوگ یہاں یو کے میں نہ آئیں. اور اس وجہ سے انہوں نے ووٹ بھی بہت زیادہ لے لیے کیونکہ وہاں کے جو موسٹلی سفید فام لوگ ہیں وہ چاہتے تھے ایسے ہی کہ غیر ملکی ان کے ملک میں نہ آئیں, ان کے حق پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں, ان کے جگہ جگہ وہ پرابلمس کریٹ کرتے ہیں. تو اس لیے 40 لاکھ سے زائد ووٹ یو کے ریفارمز پارٹی نے لیے, لیکن گو کہ ان کی صرف 5 سیٹیں ایسی تھیں کہ جو کہ اسمبلی پہنچ سکی. یو کے اس وقت ایک بہت زیادہ کرائسس میں جا رہا ہے کیونکہ حکومت کی تبدیلی اور اس کے ساتھ آتے ہی پورے ملک میں افراتفری, بد امنی اور لا اینڈ آرڈر کی خراب سچویشن ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ اس وقت 2 کوبرا میٹنگز بلائی جا چکی ہیں. سر کے اسٹرامر جو کہ وزیر اعظم ہیں یو کے انہوں نے, اور یہ کوبرا میٹنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ اس وقت بلائی جاتی ہے کہ جب ملک کو داخلی یا خارجی سطح پر انتہائی سخت سچویشن یا پریشان کن سچویشن کا سامنا ہو تو وہ پھر کوبرا میٹنگز میں بلا کے اس پہ فوری اقدامات کیے جاتے ہیں. تو ایسا ہی کیا گیا اور اب جو نا جو مساجد ہیں یا جو وہاں پہ مسلم کمیونٹی ہے یا جو غیر ملکی ہیں ان کی تحفظ کی ذمہ داری بھی یو کے کی گورنمنٹ آف کورس ان کی ہے اور وہ کر بھی رہے ہیں. پولیس میں اس وقت بہت زیادہ تعداد میں لوگوں کو بھرتی کیا گیا ہے اس فورس میں جو اینٹی رائٹس ہیں, جو ان سے لڑتے ہیں, جو ہنگامہ کرنے والے ہیں. 2200 سے زائد لوگ ابھی ریسنٹلی پھر جو ہے نا ان کو ڈپیوٹ کیا گیا ہے. تو یو کے حالات ابھی اس قابل نہیں ہے کہ یہاں سے نئے لوگ وہاں پہ جائیں. اگر آپ یو کے جانے کی پلاننگ کر رہے ہیں تو میرا خیال تھوڑا سا ویٹ کر لیں, حالات اسٹیبلائز ہونے دیں, کیونکہ اب یو کے میں جو ہے نا وہ جابس کے بھی بہت زیادہ پرابلمس ہیں. جو فیملیز وہاں پہ رہتی ہیں ان کو گھر کے بہت زیادہ پرابلمس ہیں. اگر آپ نے گھر چینج کرنا ہے تو آپ کو شہر کے پورے آس پاس ایریے میں گھر نہیں ملتا, اگر ملے گا بھی تو بہت مہنگا ملے گا, اور اگر آپ دور رہیں گے تو آپ کو آنے جانے کا بڑا پرابلمس آئے گی, بچوں کے لیے اسکولنگ کا بڑا مسئلہ ہوگا. اس لیے ابھی یو کے جو ہے نا وہ ہاٹ کیک نہیں ہے, ابھی وہاں پہ پرابلمس چل رہی ہیں. اسٹڈی ویزے کے والے سے وہاں پہ لوگ جاتے ہیں. بہت سارے دوست ایسے ہیں جن کو میں جانتا ہوں جن کو 6 7 8 مہینے ہو گئے ہیں وہ یو کے گئے ہیں, لیکن ابھی تک ان کو جاب ایک دن کی جاب بھی نہیں ملی, اور وہ کہتے ہیں کہ جب ہمیں کسی طریقے سے کوئی برتن دھونے کی جاب مل جائے, کہیں پہ اوبر ڈرائیونگ کی مل جائے, کچھ بھی, لیکن ایسا نہیں ہے. بہت زیادہ حالات ٹھیک نہیں ہے اس وقت یو کے میں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں کسی کو ڈیموٹیویٹ کر رہا ہوں یا ڈیمورلائز کر رہا ہوں کہ آپ یو کے نہ جائیں. جس نے جانا ہے اس نے جانا ہے, میں جو بھی کہوں گا اس نے جانا ہے, اور جس نے نہیں جانا میں بے شک ان کو ویزا بھی دوں گا, اس نے پھر بھی نہیں جانا. تو اس لیے یہ ویڈیو ہوتی ہے آپ کو حقائق بتانے کے لیے, فیکٹس بتانے کے لیے, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اس وقت دنیا میں کیا چل رہا ہے. کیونکہ ہم باہر ملکوں میں رہتے ہیں, ہم نے وہ چیز آپ کو دکھانی ہے کہ جو وہاں پر موجود ہے. ہم نے یہ نہیں کہنی, نہ تو ہم ایجنٹ ہیں کہ ہمیں کوئی لالچ ہوگا کہ یار لوگوں نے سہانے خواب کھاؤ تو نہ کوئی پیسے ٹبیرو جیب چ پاؤ تو کھا کے ناچ جو. ایسا نہیں ہے. ایک پیسہ آپ کا ہم پہ حرام ہے اگر ہم کسی کو اپنی سروسز کے لیے ایک پیسہ بھی مانگتے ہیں. ایسا نہیں ہے, اللہ کا دیا بہت کچھ ہے. صرف ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਦੀਆਂ ਨੇ ਖਰੀਆਂ ਤੇ ਸੱਚੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲੱਗਣ ਬੁਰੀਆਂ ਜਾਂ ਲੱਗਣ ਚੰਗੀਆਂ. ਅਸੀਂ ਸੱਚ ਦੱਸਨੇ ਆ, ਸੱਚ ਵਿਖਾਲਨੇ ਆ, اور جناب کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو گمراہ نہ کیا جائے. بہت سارے ایسے چینلز ہیں جس پہ آپ دیکھتے ہیں کہ بڑے سہانے خواب دکھائے جاتے ہیں. جی آ جاؤ اتنے پڑھ لو ہو گئی ہے جناب ڈالراں دی برسات. بھائی میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ یو کے میں اتنے ڈالر, لیکن جانے کا بھی راستہ بتاؤ, ان کو ویزا بھی دو. وہاں پہ پیسے ہیں, یہ سب کو پتہ ہے کہ باہر کے ملکوں میں پیسے ہوتے ہیں اور تھوڑی مزدوری کے زیادہ پیسے ملتے ہیں, لیکن مسئلہ تو جانا ہے. ٹھیک ہے نا.
مکے دا راہ سارے دس دینے ٹکٹ کوئی نہیں دینا جہاں رہے خوش رہے اورنگزیب کی اجازت دیجیے اللہ حافظ